अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एशमिल कम्युनिकेशन की स्टूडियो से आपका खैर मकदम है। मैं हूं शौकत साहिल। 1 on 1 में आज हम बात करेंगे एक ऐसे कलमकार की जो न सिर्फ माहिर इक्तिसादियात है बल्कि वादी कश्मीर में खेलकूद की सरगर्मियों को फ़रोग देने के हवाले से भी कलीदी रोल अदा कर रहे हैं। इन्होंने गुज़िश्ता बरस इनकी एक तख्लीक जो है मंजर आम पर आई है। कश्मीर डायमेंशन ये कलमबंद की है। इसका पहला एडिशन जो है वो मंजर आम पर आ चुका है। जनाब शबीर अहमद शाह साहब हमारे दरमियान मौजूद है और इनसे हम आपको रूबरू कराएंगे। शबीर साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम और बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, माहिर इक्तिसादियात और कलम, इन दोनों के दरमियान जो एक रिश्ता कायम हुआ है, ये कैसे कायम हुआ, कहाँ से इसकी बुनियाद पड़ी? जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ पे दावत दी इस टाइम। और मुझे लगता है कि ये जो टॉपिक है इस टाइम हमारा बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम रियासत जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, अगर हम ख़ुसूसी तौर नौजवानों की बात करेंगे, तो ये जो हमारा इक्तिसादी सेटअप इस वक्त जो बिखरा पड़ा है, तो उसके बारे में मुझे लगता है कि हमने जो यहाँ पे बात स्टार्ट की, आपने और मैंने, तो मुझे लगता है कि बहुत ही ज़रूरी है इसके बारे में बात करना। सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि मेरा बचपन जो गुज़रा है वो शहर खास में गुज़रा है, श्रीनगर में, नौशहरा इलाके में, और बाकी इलाकों में भी उसके जो इर्द गिर्द बाकी इलाके भी हैं उनके साथ भी टच रहा। तो एजुकेशन के हवाले से बहुत मेहनत की मैंने बचपन से ही, चूँकि ओवरऑल यहाँ पे मिडिल क्लास ही फैमिली थी जो यहाँ पे रहा करती थी। तो मैं भी एक मिडिल क्लास की फैमिली से आया, तो जो एजुकेशन का जोश और वलवला था, तो मुझे मेरे हिसाब से कि मेरे में भी उतना ही था जो कि उभर के सामने आ गया कि जो आप इस वक्त कश्मीर डायमेंशंस के नाम से जो इस वक्त देख रहे हैं। मैंने भी बहुत मेहनत की बचपन से ही। उसके बाद एसपी कॉलेज भी ज्वाइन किया और उसके बाद कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स का रुझान उस टाइम भी था, तो उस वक्त कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी शमूलियत की, तो कामयाबी भी हासिल हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जो हमारा टोटल जम्मू कश्मीर का, ख़ास तौर कश्मीर की जो जब हम बात करेंगे, तो मैंने देखा यहाँ पे कि जो हमारा यूथ पर्टिकुलरली है और जो हमारे लोग हैं, सोशो इकोनॉमिक जिसको हम बोलते हैं, कि तो उसमें बहुत लैगिंग है। अगर हम पेपर्स भी देखेंगे, चैनल्स भी देखेंगे या कुछ और भी देखेंगे, उसमें मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं जिनको मैं नज़रअंदाज नहीं करता, वो भी बहुत ही अच्छे हैं। वो दिखा रहे हैं, पिक्चर दिखा रहे हैं कि क्या हो रहा है ग्राउंड पे। लेकिन मैंने कोशिश की कि किस तरह से हमारा सोशो इकोनॉमिक सेटअप जो होगा, जो इक्तिसादियात की ही बुनियाद पे जो होगा, तो वो कैसे उसको कैसे एक सिमत मिलेगी, उसको कैसे एक इम्पोर्टेंस हर किसी की ज़िंदगी में मिलेगी, हर किसी की जो भी फ़र्द है इस जम्मू कश्मीर, रियासत जम्मू खासकर कश्मीर में हम जब देखेंगे, चाहे टूरिज़म है, चाहे एंटरप्रेन्योरशिप है, चाहे हमारा बजट है। तो मैंने पहले फर्स्ट मुझे लगता है कि पेपर में निकला है रिगार्डिंग बजट एनालिसिस ऑफ J&K। तो मैंने इसमें भी वो कोशिश की है एक चैप्टर लाने के लिए कि जो कि हमें आम पता ही नहीं है। ठीक है, हम आम तौर पे किसी आपने समाजी और इक्तिसादी जो उमूर है वो इस किताब में आपने उनके अलग अलग चैप्टर्स में वो मालूमात जो है आवाम तक पहुंचाने की कोशिश की है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँ, जैसे आपने कहा कि आपकी परवरिश जो है वो शहर खास में हुई है, वहाँ पर हम ज़्यादा देखते हैं कि बहुत कम आगे आप पाते हैं, कई वजूहात है उसकी। परवरिश शहर खास में हुई, किस घराने में, जो आपका घराना है उसमें किस तरह का रुझान रहा है? क्या आपका घराना एक पढ़ा लिखा घराना था या आप उस घराने से नहीं थे? उसके हवाले से हम जानना चाहते हैं, हमारे व्यूअर्स को वो सब कुछ बताइए। मैंने आपसे पहले कहा कि बीइंग अ मिडिल क्लास कि उतना भी ठीक ठाक था, तो पढ़ने का बहुत ही शौक़ था। मेरी फैमिली जो है वो पढ़ी लिखी ही फैमिली है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो भी मेरे ये पेरेंट्स हैं, मेरे
بھائی ہیں بہن ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی الحمدللہ یہ پڑھے لکھے ہیں. اور ہمارے گھر میں ایک خاص ماحول یہ رہتا تھا کہ ہم دوسرے بچوں کو بھی پڑھاتے تھے. اس ٹائم جب میں بھی آگے بڑھا تو میں نے بھی سٹارٹ دوسرے بچوں کے پڑھانے سے ہی کیا, اپنے گھر سے ہی. تو یہ رجحان رہا وہاں پہ کہ جو بھی میں نے سیکھا میں نے کوشش کی کہ دوسرے تک پہنچانے کے لیے. تو یہ رجحان رہا. آپ اگر معلوم بھی کر سکتے ہیں, آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ ایون مجھے اس وقت بھی, میرا فیس بک کا پیج بھی ہے, اس کے بعد اس پہ بھی بات کریں گے, کہ اس پیج میں بھی مجھے سر کہہ کے بلاتے ہیں. اس ٹائم میں بھی ہمارا سر یہ رہا ہے. تو ہم نے جو بھی کیا ہے یا جو کچھ بھی آیا ہے تو اس سر سے, تو بچپن سے ہی جو ہمارا گھر سماجی تعمیر میں آپ کا ایک اہم اور کلیدی رول رہا ہے, اور آپ رول پلے کر رہے ہیں, اور اس کے لیے آپ قابل سراہنا آپ کی کوششیں ہیں. ہمیں یہ بتائیے, یہ جو آپ نے تخلیق کی ہے کیسے آپ کو ذہن میں آیا کہ مجھے یہ عوام تک پہنچانی ہے؟ کیونکہ ماہر اقتصادیات, اور اس میں جب ہم آگے جا کر ہم آپ کے جو سپورٹس کے حوالے سے ایکٹیویٹیز آپ کر رہے ہیں اس پر بھی بات کریں گے, ایک نئی ڈائمنشن لے کر آپ آگے آ رہے ہیں. اس حوالے سے ہمیں بتائیے. جو بھی آپ بک دیکھیں گے تو اس میں پرٹیکولر سبجیکٹ چنا جاتا ہے, اس میں ایک پرٹیکولر سبجیکٹ چنا جاتا ہے. جو بھی بک اگر آپ مارکیٹ میں دیکھیں گے, موسٹلی جس کو ہم کہیں گے, اس میں نے یہ لکھا ہے کہ میں نے جو بھی اپنی زندگی میں دیکھا ہے, کہ اپنے تجربات, اپنی ایکسپیرینس آپ نے اس میں ڈالا ہے, ایکسپیرینس کے حساب سے. اور مجھے لگتا ہے کہ موسٹلی جو لیکنگ تھی یہاں پہ, کہ ایک نوجوان ہمارا, ایک یا عام شہری جو بھی ہمارا ہے, جس کو یہ چیز چاہیے تھی میرے حساب سے. تو میں نے فرسٹ آف آل جو رائٹس اپ میرے تھے لوکل نیوز پیپرز میں آتے ہیں میرے رائٹس اپ, آپ نے دیکھے بھی ہوگے, اس کی کلیکشن کر کے بھی میں نے یہ بنائی ہے. اور جو بھی اپنی ایکسپیرینس تھی, جو بھی مجھے آفیشیل ایکسپیرینس جس کو بولتے ہیں, تو اس کے بنا پہ بھی میں نے آفیشیل ایکسپیرینس کے حساب سے بھی میں نے اس میں کچھ چیپٹرز ایڈ کیے, اور اس میں کچھ ایکسپیرینس جو تھی وہ اس میں نے شیئر کیے, تاکہ یہ جو ایک جب بالغ ہو کے, بڑا ہو کے, اور ایجوکیشن پا کے, اور اس کے بعد ایمپلائمنٹ پا کے, یہ سب سٹیپ بائی سٹیپ اس میں نے ڈالنے کی کوشش کی, تاکہ یہ چیزیں جو ہیں, جو عام چیزیں یہاں پہ جو عام چیزیں اس سے ہٹ کے میں نے یہ بک بنائی ہیں, تاکہ جو بھی یہ پکڑے کہ یہ لگے اس کو کہ نہیں یہ میرے ہی لیے بنی ہے. عام جو ہمارے ویور ہے وہ جاننا چاہیں گے کہ لاک ڈاؤن میں ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا میں جو اقتصادی حالت ہے وہ اس کا تانا بانا بکھر کر رہ گیا. ہماری جموں کشمیر بھی اس کی تند ہواؤں سے جو ہے محروم نہیں رہ سکی, وہ اس کی لپیٹ میں آ چکی ہے. آپ نے ذکر کیا ایک چیپٹر میں اقتصادیات کے حوالے, جیسے آپ نے بجٹ کا ذکر کیا ہے. ہمارے ویورز کو آپ بتانا چاہیں گے کہ کس سمت ہم صحیح ڈائریکشن کیا رہ سکتی ہے, کس طرح ہم اپنی جو اقتصادی حالت ہے یا ترقی ہے وہ کر سکتے ہیں. ایک چیز ہے کہ سب سے پہلے میں نے کچھ چیپٹرز اس میں لکھے ہیں اس کے حساب سے, جو جن کو ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کیسے اس کو یہ اسٹریم لائن کریں گے. اسٹریم لائن رہنا تو رہنا ہی ہے, ہم ایک کمرے میں بھی رہ سکتے ہیں, پوری بلڈنگ اگر 4 فلورز کی ہو اس میں بھی رہ سکتے ہیں. زندگی تو گزارنی ہے. میرے حساب سے سب سے پہلے جس کو ہم اکنومی جس کو بولتے ہیں, دیکھیے جس کا ہم ویسٹ مینجمنٹ بھی بولتے ہیں, جس کو پیسہ اپنا ضائع کرنا, وہ کنسٹرکشن پہ ہے ہمارا سب سے بڑا. جو بھی پیسہ ہمارا ہے ہم لگاتے ہیں اپنی کنسٹرکشن پہ. آپ دیکھیے کہ میں نے اس پہ لکھا ہے, اس پہ میں نے ٹائٹل دیا ہے ان پلانڈ کنسٹرکشن جس کو ہم بولتے ہیں. دیٹ از ویری امپورٹنٹ ایشو, جو بھی ہمیں سب کو اس کی ضمن پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جتنا ہمارا ضرورت زندگی ہے جی, قرآن میں بھی لکھا ہے, ہمارے اسلام میں بھی لکھا ہے, یا اور باقی ریلیجنوں میں بھی لکھا ہے. ایسا نہیں ہے کہ نہیں لکھا ہے, سب میں لکھا ہے. اور جب ہم دنیائی طرز پہ بھی دیکھیں گے تو اتنی ہی ضرورت ہمیں چاہیے کہ جتنی ضرورت ہو. ہم اپنا, میں پرسنل ایکسپیرینس میں بھی میں نے کہا اس میں لکھا ہے پرسنل ایکسپیرینس, ہم ادھر سے بھی پیسہ لاتے ہیں, ادھر سے بھی پیسہ لاتے ہیں, ادھر سے بھی, لیکن کس پہ خرچ کرتے ہیں؟ صرف کنسٹرکشن پہ.
تو ہمارا سارا فنڈ جو ہوتا ہے وہ بلاک ہوتا ہے ہمارا کنسٹرکشن پہ. یہ مین چیز ایک چیز میں نے بتائی. دوسری چیز اب ہم اس کو اور ڈسکشن پہ بھی لے سکتے ہیں کبھی انشاءاللہ. تو دوسرا پوائنٹ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارا جو فوڈ سسٹم ہے, جو ہمارے کلچر ہے, روایت, ہمارا کلچر بہت ہی رچ ہے, یہ مجھے پتا ہے, لیکن ہمیں سوشو اکنامک کے حساب سے اس کو سیٹ اپ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو سٹریم لائن دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہمارا اتنا کھانا ضائع ہوتا ہے, جب ہم دیکھتے ہیں ہمارے میریج پہ بھی آپ دیکھیے کہ اتنا ضائع ہوتا ہے. اگر ہم اس پہ فوکس کریں گے تو ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری آؤٹ سائڈ JNK میں بھی اگر ہم دیکھیں گے وہاں پہ جو ویسٹ فوڈ ہوتا ہے اس کو مینیج کیسے کریں گے, کیسے پہنچائیں گے دوسرے تک, تو وہ چیزیں ہمیں دیکھنی پڑے گی. اگر ہمارا سٹریم لائن کس کو بولتے ہیں کہ ہمارا یہ سٹریم لائن یہی ہونا چاہیے کہ ہمارا کوئی بھی چیز جو ہمارا پیسہ ہے, خون پیسے کی کمائی ہے, خون پیسے کا پیسہ ہے, یہ ضائع کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو ہم اس کو فوکس کر کے آگے چلتے ہیں. انشاءاللہ وہ ایک وسیع ٹاپک ہے, اس پر ہم بات کریں گے. لیکن آپ نے یوتھ کا ذکر کیا اور آپ نے انوالو کیا ہے اپنی کتاب میں یوتھ کو بھی. سپورٹس ایکٹیویٹیز کے حوالے سے ہمیں بتائے کہ ماہر اقتصادیات اور سپورٹس کے درمیان یہ جو تعلق ہے اپنے آپ میں مجھے ایک کمبینیشن جو ہے وہ ڈفرینٹ نظر آ رہی ہے. یہ کمبینیشن کیسے ہوئی, اس کے بارے میں ہمیں بتائیں. ماہر اقتصادیات کے ساتھ ساتھ میں محبوب العالم سپورٹس کا مینیجر بھی ہوں. اس کو بولتے ہیں MACC بھی بولتے ہیں. اگر ہم دیکھیں گے MACC محبوب العالم سپورٹس کلب, ٹھیک ہے, یا محبوب العالم کرکٹ کلب جس کو بولتے ہیں MACC. تو یہ چیز ہو گئی کہ جو بھی ہمارا اس میں ایک چیپٹر میں نے سپورٹس بھی رکھا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا. میں نے کہا کہ میں نے پرسنل ایکسپیرینس پہ جو بھی میں نے کی, تو مجھے بچپن سے ہی کرکٹ کھیلنے کا شوق تھا. تو اس شوق کو برقرار رکھنے کے لیے اس شوق کو, اور جو بھی اس بک کو پڑھے گا اور اس کے بعد جو سوشو اکنامک ایشوز انشاءاللہ اس کو سالو ہو جائیں گے تو اس کو ایک سپورٹس کی بھی ضرورت پڑے گی. بالکل صحیح, ہر کسی کو. آج تو ایک پروفیشن پورا بن چکے ہیں, الگ کھیل سے پروفیشن ہے. فیوچر یوتھ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ اس میں سیکیور کر رہے ہیں. تو میں نے اسی لیے اس میں ایک چیپٹر جو سپورٹس کا بھی رکھا ہے, کیونکہ آپ کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایشو یا امپورٹنٹ جس کو بولتے ہیں فزیکل اور مینٹل ایکٹیویٹی جس کو بولتے ہیں, جب آپ فٹ رہیں گے اس میں تو آپ کو سپورٹس کی بہت ضرورت پڑے گی. تو میں نے اسی لیے اس کو. شاہ صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, ہر ایک کے اندر جو ہے قلم کار چھپا نہیں ہوا ہوتا ہے. آپ کو کب لگا کہ آپ کے اندر ایک قلم کار چھپا ہوا ہے, آپ کو لکھنا چاہیے اور عوام کو کچھ دینا چاہیے؟ ڈو یو بلیو می کہ میں جب آفس سے آتا ہوں تب مجھے کسی چیز میں مزہ نہیں لگتا جب تک کہ میں لیپ ٹاپ یا کوئی بھی جو انسٹرومنٹ ہیں وغیرہ ٹائپ کر کے اس پہ تھوڑا سا ایک آرٹیکل نہ لکھوں. بلیو می, کیونکہ جو بھی لوکل ڈیلیز یہاں پہ چھپتے ہیں, بہت سارے چھپتے ہیں, الحمدللہ بہت اچھا کام کرتے ہیں, ان کو سراہنا کی جانی چاہیے. تو اسی بنا پہ جب بھی میں نے ایڈٹ پیج جب آپ دیکھیں گے تو میں نے جب وہ دیکھا کہ اس میں بھی میرا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے دل کو والنٹری. تو میں نے سٹارٹ کیا. مجھے لگتا ہے کہ 2010 سے سٹارٹ ہو گیا. 10 ایئرس مجھے لگتا ہے اس کو بنانے میں, اور 1 سال مجھے لگتا ہے بک کو بھی بنانے میں لگا, اور نیکسٹ انشاءاللہ 1 سال جب ہو جائے گا تو اس کا نیکسٹ والی سیکنڈ ایڈیشن بھی اس کا آئے گا انشاءاللہ. تو اس کے حساب سے میں نے اس کو یہ کیا کہ میں نے جب گھر سے آ کے آفس سے آ کے اور جب میں نے اس پہ سٹارٹ کیا, اب میری مانے آپ یا نہ مانے چائے بھی نہیں پی, مزہ نہیں آتا جب تک آپ کچھ نہ کچھ لکھے. 2-3 چیزیں لکھیں گے کچھ نہ کچھ. اچھا, ایون یہ بھی میں بتانا چاہوں گا کہ ایون میں کبھی نائٹ میں بھی ہوشیار گژھان, میں تو آپ لکھنے بیٹھتے ہیں, نوٹ کر کے رکھتے ہیں, پھر اس کو کیا کہتے ہیں اس کو. آخری یوتھ کے لیے کیا پیغام رہے گا, اور آپ کی کتاب میں جو بھی ہے جنہوں نے ابھی تک نہیں پڑھی ان کے لیے اس میں کیا راز یا کیا پیغام چھپا ہوا؟ جو بھی
यूथ हमारा है और जो भी मैंने कहा कि आम लोग भी जो हैं, तो मैं उसको उन सब से ये गुजारिश करूँगा कि एक बार ये पढ़िए आप देखेंगे कि ये हमारी ज़िंदगी में जो हैं, जो भी चैलेंजेस हमारी ज़िंदगी में इंशाल्लाह ये किसी हद तक वो जो उनकी प्रॉब्लम्स हैं सॉल्व करने में बहुत मदद करेगी, क्योंकि इसमें मैंने जैसा कि इसमें नाम है कश्मीर डायमेंशंस, दैट मीन्स कि इसमें मुख्तलिफ डायमेंशंस हैं, मुख्तलिफ ज़िंदगी में जो भी चीज़ें उनको आएगी इसमें इंशाल्लाह वो देखेंगे। और ख़ास तौर पे हमने स्पोर्ट्स के हवाले से जो आप भी कहिए, मैं थोड़ा सा उसमें ऐड करना चाहूँगा कि जो स्पोर्ट्स का रुझान यहाँ पे हैं वो दिन ब दिन ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की करें। और इंशाल्लाह मैंने ये कोशिश की है पिछले 3 साल से, हमने हमारा महबूबुल आलम क्रिकेट स्पोर्ट्स जो है क्रिकेट क्लब हमारा आउटसाइड स्टेट खेला उन्होंने टूर्नामेंट्स, और जिसमें एक्सपेंडिचर भी अच्छा खासा आता है और अल्हम्दुलिल्लाह वो मैनेज हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह एट लोकल लेवल किसी कंट्रीब्यूशन जो भी स्पॉन्सर्स वगैरह होते हैं तो उनके हिसाब से, और जो भी लोकल मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि विंटर जब होता है तो यहाँ पे ग्राउंड्स गीले होते हैं तो यहाँ पे खेलना मुमकिन नहीं होता है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि विंटर में, ये समर में तो होता है स्पोर्ट्स, तो विंटर में मैं कोशिश करता हूँ कि उनको बाहर खेलें और उसमें उनका एक्सपोजर भी बहुत बढ़ जाता है उसमें। तो मेरे हिसाब से कि जब ये बुक पढ़ेंगे, और मुझे लगता है जब ये इंटरव्यू भी आपका, सारे व्यूअर्स जो जानना चाहेंगे ये बुक उनको कहाँ मिलेगी, क्या बाज़ार में हर जगह दस्तयाब है या पर्टिकुलर किसी जगह पर दस्तयाब? जी ये कॉलेजेस में, हर किसी कॉलेज में एक सेट है, हर इस कॉलेज, ख़ासतौर कश्मीर यूनिवर्सिटी में भी हैं, इस्लामिया कॉलेज में भी हैं, तो और इसके बगैर बहुत सारी जगहों पे जो भी हमारा बुक सेलर हो, एक्चुअली ये कोविड में ही आ गया इसका कंसाइनमेंट इसका कोविड में भी आ गया, तो उसके हिसाब से मैंने अभी डिस्ट्रीब्यूशन लाल चौक वगैरह में जो होते हैं सेंट्रल श्रीनगर में अभी नहीं हुई, लेकिन कहीं जगह हैं, मैंने फेसबुक पे इसको दिया है, तो फिर वो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। ख़ास तौर नौशारा, दरगाह लाल बाज़ार और श्रीनगर के कभी तो मेरा फ़ोन भी नंबर होता है। तो यकीन मानिए आपसे बहुत सारी बातें करनी है, तशरीफ़ी तो हमें नहीं हुई है, बहुत सारी बातों का खुलासा और करना है आपको। हम दोबारा अपने स्टूडियो में दावत देंगे, दोबारा आपसे गुफ्तगू करेंगे, कई पहलू जो है उन पर खुल के बात नहीं हुई है, और हमें उम्मीद है कि चूँकि बदकिस्मती वक्त की कमी है, वक्त की कैद है, उसकी वजह से हम गुफ्तगू जो है शामिल जारी नहीं रख सकेंगे। आपको दोबारा दावत देंगे, दोबारा आपको यहाँ पर लाएंगे और आपसे गुफ्तगू करेंगे और आपको दोबारा तकलीफ देंगे, क्योंकि हमारे व्यूवर्स की भी तशरीफ़ी नहीं होगी, वो बहुत कुछ जानना चाहते हैं कि एक माहिर इक़्तिसादियात, स्पोर्ट्स के साथ ताल्लुक़ उनका, और फिर कलमकार, ये जो तीनों चिंदू का कम्बिनेशन है ये कैसा है, ये एक ऐसी रूह है, वो बहुत कुछ जानना चाहेंगे। मैं ज़ाती तौर बहुत कुछ जानना चाहता हूँ, मेरी तशरीफ़ी नहीं हुई, मैं इसलिए आपको दोबारा तकलीफ़ दूंगा और दोबारा हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। व्यूअर्स, प्रोग्राम के हवाले से अपना फीडबैक जो है ज़रूर दीजिएगा और हमारी चैनल जो है वो भी सब्सक्राइब कीजिएगा। शाह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती वक्त दिया, शुक्रिया व्यूअर्स। नाजरीन, अगर आपको हमारी प्रोग्राम पसंद आए होंगे, बेल निशान पे बटन दबाकर हमारी चैनल सब्सक्राइब